زبردست گل، خوبصورت گل، بهترین گل، بالکل میچ کے آخری لمحات میں خوبصورت گول علی کی جانب سے دس نمبر وردی میں ملبوس، زبردست شوٹ اور گول کیپر کو بالکل امید نہیں تھی گول کرنے کی، لیکن خوبصورت شاٹ اور بہترین گول، ایک گول کی برتری حاصل ہوئی ہزارہ اسٹار فٹ بال کلب کی ٹیم کو۔ میچ اپنے اختتامی مراحل کے بالکل قریب